كشف الدجى بجماله حسن جميع خصاله اس خلوص سے، اس محبت سے اور خیر و برکت کے لیے گھر والوں پہ تو برکتیں ہونی ہیں، لیکن ساتھ آپ پہ بھی اللہ کا کرم ہوگا، سب مل کر رہیں گے۔ صلو علی اپنا بنا
بلند آواز سے پڑھیں صلو علیہ وآلہ Yeah.
کہنے سے جواب ملتا ہے محفل پاک چ بیٹھن والیاں تے تے اللہ پاک نے کرن کمائے ہوئے نے کوئی اپنا کمال نہیں سو رب دے تے سایا پہرنگ چڑھائے ہوئے نے تے جلے کملی والے تشریف لے آئے ہوئے نہیں تے کملی والے تشریف لے آئے ہوئے نہیں سارے محبت نال پڑھو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله مٹاتا ہے محمد نام ایسا ہے دلوں سے غم اے دلوں سے غم مٹاتا ہے محمد نام ایسا ہے نگر اجڑے بساتا ہے محمد نام ایسا ہے نگر اجڑے بساتا ہے محمد نام ایسا ہے علی کے نام سے پائی فقیروں نے شہنشاہی علی کے نام سے پائی فقیروں نے شہنشاہی خدا سے بھی ملاتا ہے محمد نام ایسا ہے خدا سے بھی ملاتا ہے محمد
محمد نام ایسا ہے اے محبت کے کمر کھلتے ہیں ان کو یاد کرنے سے بری خوشبو ملاتا ہے محمد نام ایسا ہے درودوں کی مہک سے پھلے آباد رہتی ہیں درودوں کی میری ناتیں سجاتا ہے محمد نام ایسا ہے شاہ صاحب نے فرمایا اور انشاءاللہ اس کی چیزیں دے دیں جل محرم اعراض حقیقت دے او راز حقیقت اکھول دے نہیں اے جڑ محرم جنا ویکھ لیا او بول دے نہیں اے جڑ محرم تے لوک کر دیا رتی اے رو حسرت ایراد والے دی ایلو کی کرن دیارت ایراد دی تیسانو حسرت ایراد والے دی تے جڑ دین والے گلزارا دے جڑ دین والے گلزارا دے او جنگل پیلے اے ٹول دے نہیں اے جڑ محرم تے المول حضانا حجوم حضا تے امی آدم انا برباد کریم تے جینا چکے آ اے بھارے امانت دا
او باغ حسین دے اے ڈھول دے نہیں اے جڑ مہروں کپڑا پھٹے تے او لگن تروپے تے دل پھٹے کسی سینا محمد بحشا تے کیا مرنا او کیا جینا تے یاد میرے نے اے توبہ اے دتا تے کعبہ دی تے جت کھولا او خوشبو تے جت تولا او پوری اور حاضری دا حجیر پیش کر آل نبی اولاد علی تشریف فرما سیہوں تے ہے تے یارو دادا یوکا کمے تے بچنے تے کے اتین بچونا تے صحیح حسین نیتا کمے جوڑا تے صحیح حسین نہ کہو کم صلی اللہ علیکم یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ بلا تمہید بائیاں ہٹ کے ایک بلا شاہ صاحب بڑے ذوق دے نال بلکہ کلام بھی بہت اچھا ہے ماشاءاللہ کوئی کلام دان بھائی دیت بلکہ تھوڑے سارے دن ادر کروں گا ہر تے چند شادی صاحب سے جو مجھے ٹائم ملے وہ مطابق ان شاء اللہ لوہ بھی تو قلم بھی تو
لوح دی تو قلم دی تو تیرا وجود قلم دی تو تیرا وجود حل کیتا گنبد آبگی محیط میں ہوا لوح بھی تو قلم بھی تو کہ شوق تے سن جرو سلی تیرے جلال کی نمو شوق تے سنگ جرو دو با یزید تیرا جمال بے نقاب لوح بھی تو قلم بھی تو کہ شوق تیرا اگر نہ ہو میری نماز کا امام شوق تیرا میرا قیام بھی جا میرا سجود بھی جا لوح بھی تو قلم بھی تو اور تیری نگاہ ناز سے دونوں مراد پا گئے تیری نگاہ عقل گیا بجوست جو عشق حضور اس طرح
تو تیرا وجود الکتاب گنبد یا بگینا رم تیرے محیط میں ہبا سج گئے آپ کی محفل کو سجانے والے سج گئے آپ کی اور سج گئے سج گئے آپ کی کہ اپنے ہر بزم میں آنے والے میرے محبوب ہیں اس بزم میں آنے والے سج گئے آپ کی اور دور
فرصت ہے لا عرش پہ جانے والے آ گئے گھر میں تیرے عرش پہ جانے والے سج گئے آپ کی محمد کے گھرانے والے میرے محبوب محمد کے گھرانے والے سج گئے آپ کی اور مقتا سنیے کہ کتنا اذکار مٹانے والے مٹ گئے آپ کا اذکار مٹانے والے سج گئے آپ کی ایک بار دلتے پک پڑیے اگر میرے نام مل کے پڑھو گے انشاءاللہ اللہ تو فائدہ تھا کہ ان کا منگتا جتھے اللہ اور اس نے حبیب کا ذکر ہوتا ہے نا خدا دی قسم اسمانہ تو فرشتے اس جگہ اپنے گھر چ لگ جائے سبحان اللہ ماشاء اللہ کی صدا ضرور لگایا تو ادھر تو ان شاء اللہ بڑا فائدہ ہوئے گا منگتا جو منگتا نہیں ہونے دیتے پڑھیے کہ ان کا منگتا ان کا منگتا ان کا منگتا میں ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے ان کا منگتا ان کا منگتا ہوں جو منگتا یہ حوالے
ہوں میں ان کا منگتا ہوں بس اتنا کہے کہ ان کا منگتا ہوں میں ان کا منگتا ہوں میں ان کا منگتا کہ میرے ہر عیب کی کرتے کدے نہیں ہو کچھ دا
ایک دوجے نو توندا او یار باج محمد بخشا تے کون کسے نو توندا ٹر گئے خوشیاں دے نال او بس دے نیجیڑے تے ہمرے او لوک نکڑے تے ماں وردا کوئی ساتھ نہ سکتا ہو ماں او جگ تو پیڑا کہ ماں ہے رہی حیرا منگے تے ماں تے پیو جے ماں تے پیو جے جگ تے سجنوں ماں تے پیو جے پیو جے جگ تے سجنو تے رب دا مٹھا میوا او جس نے جنت او جانا کر لے تو ماں دی سیوا تے طاقت ہندیاں میاں صاحب فرماتے ہیں طاقت ہندیاں او زور نہیں لایا طاقت ہندیاں ہندیاں حضور نہیں بولایا تے بیٹھے من رضائی او پیاسے باج پانی دے دین دنی دے سائیں اور آخری شیر تے دوائیہ شیر سارے کہنا کہ آمین تے صدا بہار پٹی برانا برادران سمجھوک منیر سین تو انہوں کہہ رہا کہ توڑی نظر ہے کہ صدا بہار دمی اس باغے Yeah.
اپنی اس باغے هر پرکھا پل پاوے بسم الله الرحمن الرحيم هو الأول والآخر والظاهر والباطن آمنت بالله صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله نبي يا آقا صلى الله عليه وآله وسلم فرمان ہے کہ كل شيء طهارة وطهارة القلوب الصلاة والصداع الصلاة عليها كما قال عليه الصلاة والسلام پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہر چیز کا زنگ اتارنے کے لیے نہ کوئی چیز ہوتی ہے جب کسی چیز کو زنگ لگتا ہے وہ پرانی ہو جائے تو اس کو صاف کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی آلہ ہوتا ہے ہمارے خاتم النبیین آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا او میرے امتی او میرے امتی جب تمہارے دل میں دنیا کی محبت کا اور گناہوں کی وجہ سے تمہارے دل میں زنگ لگ جائے نا تو اسے اگر تم اتارنا چاہتے ہو تو الصلاۃ من صدائے الصلاۃ علیہ تو مجھ پہ رج کے درود پڑھا کر الصلاۃ والسلام علیہ سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا ہم نے 10 بجے محفل ختم کر دی اب چونکہ بھٹی صاحب کا بھی حکم ہے تو 10 منٹ بات کرنی ہے تو بس 2-4 باتیں اس سے پہلے ایک چھوٹا سا کلام آپ کو سنانا ہے وہ جو میں پڑھنے لگا ہوں اس میں بھی اہل سنت کا عقیدہ ہے جو میں چند شعر پڑھنے لگا ہوں وہ بھی ہمارا عقیدہ ہے اور اس میں سمجھنا وہ بھی ہماری تقریر ہے تقریر ہے اس کو آپ نے یاد کرنا ہے سمجھنا ہے محبت کے ساتھ درود ہی پڑھیں الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا قرآن عظیم واضح بیان ہے قرآن عظیم واضح بیان ہے دار و مدار ہے اس کا مطلب ہے گل ساری سرکار کی نہ ابو بکر کیا نہ علی کیا نہ کربلا والوں کیا نہ غار والوں کیا گل ساری سب کو عزت مدینے والے کی وجہ سے جو مرکز کو جان لیا جان گیا پہلے شجر کو سمجھو شجر کو پھر پھل سمجھ آئے گا پہلے شجر کو تو جان لیا شاعر کہتے ہیں میری نبی پہ سارا شیر میں سبق ہے تیری وجہ سے مانا تیری سہاپ تیری وجہ سے مانا تیری سہاپ تاہر تیرا قرار ہے میری نبی سارا
میری عادت نہیں ہے چپ تو ہے میں لوگوں کو پڑھنا محبت سے میرے نبی پہ سارا دار و مدار ہے اور شعر کو آپ نے سمجھنا ہے نام لینے کی ضرورت نہیں ہے اس کو آپ خود سمجھیں کوئی جانتا ہے دشمن تو کوئی پنج گیا ہے نامدار مدنی تاجدار حبیب خدا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کرنے کے بعد واجب الاحترام شامل اکرام میں نے بالکل مختصر سی بات کرنی ہے. آپ سب جانتے ہیں کہ بھٹی برادران ان کے گھر میں یہ محفل پاک ہے. اللہ پاک سے دعا اللہ پاک ان کو برکت نصیب کی. ہمارے اسلاف ہمارے بزرگ فرماتے ہیں کہ جس گھر میں محفل میلاد ہو محفل میلاد پورا سال اس میں برکت رہتی ہے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ بھٹی برادران کو اس کی برکت نصیب فرمائے کرم فرمائے. اور یاد رکھنا آپ سن رہے ہیں ماشاءاللہ کافی دیر سے رات میں نے لمبی بات بالکل بھی نہیں کری صرف جو آیت پڑھی ہے اس کا ترجمہ اور اس پر ایک دو باتیں کر کے عقیدے کی دو چار باتیں وہ کر کے تو پھر انشاءاللہ دعا کریں. ایک بات یاد رکھنا ہم کافی دیر سے بیٹھے ہوئے اپنے نبی کا ذکر سن رہے ہیں اور یاد رکھنا یہ ذکر وہ ہے کہ بندہ مومن ہونا تو یہ ہمارے بزرگوں نے لکھا ہے کہ بات نبی کی ہو تو اس کے سینے میں جو دھڑکنے والا دل ہے نا وہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے ہو مومن. ورنہ وہ کہتے ہیں جس کے سینے میں دھڑکنے والا دل نبی کے ذکر سے خوش نہ ہو پھر پکی بات ہے کہ اس کے سینے میں دھڑکنے والا دل مومن کا دل نہیں ہے. اور ایک گجراںوالا کا ایک شاعر ہے اس نے بڑی پیاری بات کی ہے. وہ کہتا ہے یا رسول اللہ تینوں سینے دی میں ٹھنڈ آکھاں تینوں سینے دی میں ٹھنڈ آکھاں تے شہد گلاب تے کھنڈ آکھاں. اس نے تو شہد گلاب تے کھنڈ آکھاں کہا ہے نا لیکن میاں محمد بخش صاحب دو قدم آگے گئے. انہوں نے کہا ککھ سواد نہیں مشری اندر
تیساں کھنڈا نی چنگھٹ کھنیا پر اینا سار با چیزاں نالو ساریاں چیزاں نالو گلہ میرے نبی دیاں مٹھیا ٹھنڈ پڑتی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر سن کر جو میں نے آیت پڑھی ہے نا اس کا ترجمہ اور دو چار باتیں سرکار کا ذکر بھی ہو جائے گا کچھ عقیدے کی بات اور ضروری باتیں جو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا ہو الاول ادا مطلب ہے وہ اول ہے ہو الاخر وہ آخر ہے ہو الظاہر وہ ظاہر ہے والباطن والاول والآخر والظاہر والباطن وہ اول ہے وہ آخر وہ ظاہر وہ باطن جب علماء نے اس آیت کو پڑھا تو انہوں نے کہ کون وہ کون تو شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ تعالی آج سے 350 سال پہلے بزرگ گزرے ہیں دیوبندی وہابی شیعہ سارے ان کو اپنا امام مانتے ہیں شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ آپ فرماتے ہیں کہ لوگوں یہ قرآن پاک کی ایک ایسی آیت ہے جو حمد خدا بھی ہے اور نعت مصطفیٰ بھی ہے کیا مطلب ہو الاول وہ اول ہے مطلب کیا اس سے مراد اللہ بھی ہے اور مدینہ والا ہو الاول اول وہ اول ہے رب بھی اول مدینہ والا بھی اول ہو الاخر وہ اللہ آخر اور مدینہ والا بھی والظاہر وہ رب ظاہر ہے مدینہ والا بھی یہ توجہ کریں اس آیت میں بڑے ہی مزہ ہے اس میں بڑے عقیدے کی بات ہے والباطن وہ رب باطن ہے اور مدینہ والا بھی اب ہو سکتا ہے آپ کے ذہن میں آئے اور یہ کیسے ہو سکتا ہے یا رب اول ہے تو یا مدینے والا اول ہے یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ دونوں ہی اول ہو تو یاد رکھنا اس میں مغالطہ نہ ہو اس کو تھوڑا کھول کر میں بیان کرنے لگا ہوں اللہ پاک وہ اول ہے اللہ پاک وہ اول ہے جو خود سے اول ہے اللہ وہ اول ہے جو خود سے اول ہے اور مدینے والا وہ اول ہے جس کو اول نے اول بنا دیا مدینے والا وہ اول ہے جس کو اول نے اودو نہ پیارا آدم ہویا نہ سورج چمتا رہے اودو نور محمد والا لندا سی مشکارے رب وہ اول ہے جو خود سے اول ہے اور مدینے والا وہ اول ہے جس کو اول نے اول بنا دیا سنیں ہمیں لوگ کہتے ہیں رب داتا ہے یا لاہور والا داتا ہے شرک کرتے ہو وہاں پہ بھی یہی اصول لگے گا رب وہ داتا ہے جو خود سے داتا ہے اور داتا نہیں جو ہے وہ داتا ہے جس کو داتا نے داتا بنا دیا ول اول وہ اول والآخر والآخر والظاہر والباطن اس میں ختم نبوت کی بات ہے اس لیے میں نے اس آیت کو پڑھا کہ رب نے کہا مدینے والا اول بھی اور آخر خاتم النبی جی نے اس کا ترجمہ نا علامہ محمد اقبال نے کیا کسی مولوی نے نہیں ساری مان لیا بلکہ سارے کہنے میں ساڈا سب ہے اقبال نے اس پوری آیت کا ترجمہ کیا هو الاول والآخر والظاہر والباطن اقبال کیا کہتا ہے اقبال کہتا ہے نگاہ اس میں مستی نیب ہی اول وہی آخر اقبال کہتا ہے نگاہ اور وہ بھی عشق والی تکن جڑی جڑی نگاہ وہ عشق والی ہوئے تو مدینے والا ہی اول مدینے والا ہی آخر نگاہ ہی اس کو مصری جس طرح اللہ کے ایک ہونے میں شک کوئی نہیں نا اس طرح میرے اور آپ کے نبی کے رسول اور نبی ہونے میں شک کوئی نہیں جس طرح اللہ
کہ ایک ہونے میں شک نہیں اور ہمارے آقا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی اور رسول ہونے میں شک نہیں. اسی طرح تیسری بات ہے کہ ہمارے آپ جس طرح اللہ کے ایک ہونے میں کبھی شک نہ کرنا اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی اور رسول ہونے میں جس طرح شک نہیں. تیسری بات یہ ہے اسی طرح نبی اور رسول تمہارے آقا ہیں لیکن ان کے آخری نبی ہونے میں بھی کبھی شک نہ کرنا. اللہ کے ایک ہونے میں شک نہیں. میں جملہ بولنے لگا اللہ کے ایک ہونے میں شک کوئی نہیں. ہمارے آقا کے رسول اور نبی ہونے میں شک اسی طرح میرے اور آپ کے نبی کے آخری نبی ہونے میں بھی شک کوئی نہیں. جیڑا بندہ ساڈے نبی نو آخری نبی نہ مننے او دے کافر ہون دے شک کوئی. اس بات پہ بولنا چاہیے تھا آپ اور جو اس کے کفر پہ شک کرے جو مصطفیٰ کو آخری نہیں مانتا اس کے بھی کفر اس کے بھی کافر ہونے میں شک. تاجدار ختم نبی میری ایک بات یاد رکھنا یہ ہمارے بزرگ فرماتے تھے ہمارے شاہ صاحب کھروٹا سیدھا کہتے پترو ایک گل یاد رکھیو جو بندہ ختم نبوت کے نعرے پہ اپنے دونوں ہاتھ کھڑے کرتا ہے نا اس کے بازوؤں کو بھی فالج نہیں ہو سکتا. تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت. یہ ماشاء اللہ آپ سب نہیں اٹھائے آپ کو میں سنا دوں آپ کو یہ ہاتھ اٹھانے کا فائدہ کیا ہوگا. سورت یاسین کون سی صورت میں اللہ پاک فرمایا الیوم نختم علی افواہہم الیوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم وتشهد ارجلہم بما کانوا یکسبون. اللہ پاک نے فرمایا قیامت کے دن تمہارے منہوں پہ مہر ہوگی مہر تو یہ اللہ پھر بولے گا کون وتکلمنا ایدیہم آپ کے ہاتھ بولیں گے وتشهد ارجلہم آپ کے پاؤں بولیں گے. اسی لیے اس بات پہ ذرا تل لگا کے ہاتھ اٹھا کے بولا کر تاج دار ختم نبوت. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے ہاتھوں کو سلامت رکھے. یاد رکھنا ہمارے آقا اللہ کے آخری نبی. اللہ تعالیٰ ہمیں اس عقیدے پہ پکا رکھے کہ جڑے جڑے ادھے منکر نے نا انہوں نے پتا لین دی توفیق عطا کر. اللہ تعالیٰ کرم فرمائے وما علینا الا البلاغ. ڈبتے تیرے
करते हैं गुलामा